السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ، اما بعد، قال اللہ تعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتی للہ رب العالمین. میرے بھائیو اور دوستو، آج کے درس میں موضوع ہے قربانی کی ویڈیو گرافی. اللہ اکبر! وہ قربانی جس کو اللہ کا نام پڑھ کر کے ہم نے ذبح کیا ہے، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے ہم نے جانور ذبح کیے ہیں، اس قربانی کی ویڈیو گرافی کرنا، اس قربانی کی ویڈیو گرافی کر کے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر شیئر کرنا، خون آلود کپڑوں میں اپنی فوٹو اور امیج اور ویڈیو کو بنا کر کے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر شیئر کرنا، اور یہ بتانا کہ دیکھیے ہم نے قربانی کی ہے اور ہم نے جانور ذبح کیے ہیں، اللہ اکبر! کس کو دکھانا چاہتے ہیں؟ قرآن کی یہ سورہ انعام کی آیت جس میں اللہ نے ارشاد فرمایا، قل اے نبی کہہ دیجئے، اعلان کر دیجئے، ان صلاتی بے شک میری نماز، و نسکی اور میری قربانی، و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری موت میری زندگی کس کے لیے ہے؟ رب العالمین کے لیے. آپ نے قربانی کی ہے اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے، آپ نے قربانی کی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کے لیے. آپ نے قربانی کس کو دکھانے کے لیے کی ہے؟ اپنے رب کو دکھانے کے لیے. آپ کا رب دیکھ رہا ہے، آپ کا رب آپ کے دل میں جو کچھ ہے اسے بھی جانتا ہے. انہو علیم بذات الصدور، وہ تو دلوں کی دھڑکنوں کا جاننے والا ہے، ہمارے دل میں کیفیات کیا ہیں، قربانی کے پیچھے جذبہ کیا ہے، ہم نے قربانی کی کس لیے کی ہے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے یا محلے والوں کے لعنت و ملامت سے بچنے کے لیے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ فلاں شخص نے قربانی نہیں کی، اس کے پاس تو پیسے ہیں پھر بھی اس نے قربانی نہیں کی. میرے بھائیو، جس بھی جذبے سے ہم قربانی کرتے ہیں، چاہے لوگوں کو راضی کرنے کے لیے، چاہے لوگوں کی لعنت و ملامت سے بچنے کے لیے، اور چاہے محلے میں نام موری کے لیے، ریا اور دکھاوے کے لیے کہ فلاں نے قربانی کی ہے، 1,00,000 روپے کا بکرا لے کر کے آئے ہیں، 1,000,000 روپے کے اتنے بکرے لے کر کے آئے ہیں. میرے بھائی اور دوستو، ہمیں اور آپ کو ویڈیو گرافی سے، اس طرح کے خون آلود کپڑوں کو فوٹو کھینچ کر کے یہاں وہاں شیئر کرنے سے بچنا چاہیے. یہ اللہ رب العالمین کو مطلوب نہیں ہے. اللہ نے کیا فرمایا سورۃ الحج کے اندر، ولکن ینالہ التقوی منکم. اللہ رب العالمین تو تقوی چاہتا ہے، اللہ رب العالمین تمہارے دل کی پرہیزگاری چاہتا ہے. تو ہم قربانی کریں گے، ویڈیو گرافی نہیں کریں گے. ہماری ساری ویڈیو گرافی، ہماری زندگی کا تمام عمل اللہ رب العالمین کے ہاں ریکارڈ شدہ ہے، اللہ کے ہاں ہمارے زندگی کا سارا بائیو ڈاٹا تیار کیا جا رہا ہے. ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں، جو کرنا چاہتے ہیں، جو دل میں خیال آتا ہے، وہ سب اللہ جانتا ہے. تو میرے بھائیوں، ایسا عمل نہ کریں. میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے بعض وطنی بھائیوں کو یہ چیز بری لگتی ہے، یقیناً اگر انہیں آپ کا مذہب قبول نہیں، یعنی وہ آپ کے مذہب میں نہیں ہیں، ان کا دھرم ان کا مذہب الگ ہے، تو آپ کے مذہب کی چیزیں انہیں کیوں پسند رہیں گی؟ یا آپ ان کے مذہب کے ماننے والے نہیں ہیں، ان کے دھرم کے ماننے والے نہیں ہیں، تو ان کے مذہب اور ان کے دھرم کی چیزیں آپ کو بھی پسند نہیں ہوتی ہیں. تو یہی معاملہ ان کا بھی ہے. اگر وہ مسلمان ہوتے، وہ دائرہ اسلام میں ہوتے، تو قربانی کے عمل کو پسند کرتے، اور وہ آپ کے ساتھ ہوتے. تو اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ اللہ کو ناراض کرنے والی چیز ہے. اور جب اللہ کو ناراض کرنے والی چیز ہے، تو ہمیں یہ کیا دیکھنا کہ ہمارے وطنی بھائیوں میں سے کس کو برا لگتا، کسی کو نہیں برا لگتا. یہ اللہ رب العالمین کو برا لگتا ہے، اللہ کو ناراض کرنے والی چیز ہے. تو ہمیں اس طرح کی ویڈیو گرافی سے، اس طرح کی فوٹو گرافی سے بچنا چاہیے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے قربانی کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اے اللہ، تو ہماری قربانیوں کو، ہمارے صدقات کو، عطیات کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرما. آمین. تقبل یا رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.